बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सामीन, देखने वालों को, सुनने वालों को, गौर करने वालों को और यार लोगों को अस्सलामु अलैकुम, आदाब, खुशामदीद। सामीन, मुझे राना गजनफर कहते हैं। एक शेर से मैं आगाज करना चाह रहा हूँ। अजीब लोग हैं, क्या खूब मुनसफी की है। अजीब लोग हैं, क्या खूब मुनसफी की है। हमारे कत्ल को कहते हैं खुदकुशी की है। अब कहाँ ढूंढने जाओगे हमारे कातिल। आप तो बस कत्ल का इल्जाम हम ही पर रख दो। आप तो बस कत्ल का इल्जाम हम ही पर रख दो। सामीन, आपने सुना होगा जैसे कि 19 दिसंबर को अभी हालिया 2025 को यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में एक 20 साला नौजवान अवैस सुल्तान ने खुदकुशी की है। तो सोचने वाली बात यह है कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। कि लोग सारे खुदकुशी की बातें कर रहे हैं। चंद बातें मैंने भी आपके सामने रखनी है। बड़ी हैरत और बड़े अफसोस के साथ ये बात करना पड़ रही है कि ये जो हमारा अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर से लेके ये 2-3 महीने गुजरे हैं, स्पेशली 2025 के मिड के बाद से अगर देखा जाए, कई ऐसे अनहोने और हैरत अंगेज वाकयात हमारे सामने आते रहे। तो सामीन, अभी तो डॉक्टर वर्दा की उन गुमनाम सिसकियों से हम बाहर नहीं निकले थे। तो अभी 19 दिसंबर को जो मैंने बात भी करनी है आपसे, 19 दिसंबर 2025 सुबह 10 बजे यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में जो अवैस सुल्तान नामी एक कम उम्र नौजवान की खुदकुशी का मामला, खुदसोजी का मामला सामने आता है। तो सुबह 10 बजे का वक्त बता रहे हैं। अच्छा, पहले मैं थोड़ा आपको सामने बैकग्राउंड बता देता हूँ कि अवैस सुल्तान जो है अली रज़ाक का ये बेटा है और ये लाहौर में पढ़ने की गरज से आया हुआ है। एक मुतवस्सत खानदान से ताल्लुक रखने वाला। जाहिर है ऐसे जो लोग होते हैं नौजवान, वो आज के इस रेसिज्म के दौर में कई कश्मकशें अपने अंदर रखे हुए बेचारे जिंदगी बसर कर रहे होते हैं। आपने देखा जैसे नौजवानों में एक शोहरत का जुनून है। ये सोशल मीडिया और टिकटॉक ने जो लोगों को शॉर्टकट बताए हैं, फिर जो वालिदैन की तवक्कुआत का प्रेशर है, फिर जो दोस्त अहबाब यारों दोस्तों के से आगे निकलने का एक क्रेज है, फिर जो हमारे मुआशरे की डिमांड्स हैं, गाड़ी, घर, बंगला, शादी, प्लॉट, ये सारा कुछ आपको पता है। ये नफसियाती दबाव हमारे यहाँ मौजूद है। ये यूनिवर्सिटी के करीब ही एक निजी हॉस्टल में रहता था और 5वां सेमेस्टर इसका चल रहा था उवैस सुल्तान का। तो बात जो जराए बताते हैं कि, और उसके भाई जो है वो अवैस सुल्तान के भाई सुहेब सुल्तान की स्टेटमेंट भी सामने आई है, तो वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। मौके पे जो बात बताई जा रही है कि इसका कोई डोमेस्टिक इश्यूज चल रहे थे जिसकी वजह से इसकी छुट्टियां बहुत ज्यादा थी। ठीक है। अच्छा, हमारे यहाँ भी जो कवानीन है ना, देखें, खुदा भी किसी गुनाह पे माफी दे देता है। अल्लाह ताला की जात शिर्क जैसे मामले में भी वो कहता है अगर तुम दोबारा मेरे दरवाजे पे दस्तक देते हो, दरवाजा खटखटाते हो, तो अल्लाह ताला भी माफ कर देता है, जितनी बड़ी जात है। लेकिन हमारे यहाँ कुछ कवानीन ऐसे हैं, किसी का बड़ा रियल किस्म का भी जो एक्सक्यूज है, ये लोग वो भी नहीं मानते। अच्छी बात है, कवानीन पे अमल होना चाहिए, लेकिन मसला क्या है, आप बंदे से पूछें तो सही, यार सारों को तो एक लाठी से ना हाँके ना, लोगों की मजबूरियां भी समझने की कोशिश करें। अवैस सुल्तान जो है, ये कमालिया से इसका ताल्लुक है। ये एप्लीकेशन भी देता है वापस आके कि हमारे कुछ डोमेस्टिक इश्यूज चल रहे थे, उसकी वजह से मेरी जो अटेंडेंस की परसेंटेज है वो कम हुई है। इसकी ना सिर्फ एप्लीकेशन को नजरअंदाज किया गया, देखिए वो उसकी एप्लीकेशन नहीं है, मेरी बात समझे जरा। वो एप्लीकेशन नहीं है, वो उसकी मजबूरियों, उसके जज्बात का एक पलंदा है। ठीक है। आप आम बंदे के ना लफ्जों पे गौर नहीं करते कि उसके अंदर कितनी मजबूरियां बोल रही होती हैं। ठीक है। आपकी असूल क्या इंसान की जान से ज्यादा बड़े हो गए? ठीक है। जो आपके बस में है, जो आपके हाथ में है, जिसको माफ करने से किसी दूसरे का नुकसान नहीं हो रहा, तो क्या आप कंप्रोमाइज नहीं कर सकते?
ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے۔ یہ استادوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے، یونیورسٹی وائس چانسلر کے ہاتھ میں ہوتا ہے، مینجمنٹ کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ کسی کو ایکسیپشنل کیس میں کسی کو اگر وہ کچھ ریلیکس کرنا چاہے تو بہرحال اس کی اپلیکیشن کو نظر انداز کیا جاتا ہے، اس کو بلیک میل کیا جاتا ہے کہ تمہارا سمیسٹر ضائع ہوگا، تم دوبارہ اس کو ریپیٹ کرو گے، تمہیں دوبارہ پیپر دینے پڑیں گے، اور ذرائع کے یہی باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ اور این موقع پہ جو بات ٹریگر ہوئی ہے نا سامعین، یہ بات ذرا سمجھنے والی ہے۔ بھائی اگر کسی کا ایسا کوئی ریئر کیس ہے، اس کو آپ نہ کریں، اس کو آپ نہ اس کا سمیسٹر میں اس کو موقع دیں، آپ اس کا ایک سال ضائع کرائیں، آپ اس کی فیس کے مد میں آپ اس سے پیسے بھی لے لیں، سب کچھ کریں، لیکن ایٹ دا اسپاٹ کسی کے نفسیاتی پہلوؤں کو سمجھتے ہوئے آپ اس بندے سے اویس سے بات تو تمیز سے کریں، اویس بیٹا کیا مسئلہ ہے، دیکھتے ہیں، صبر کرو، کچھ دن ویٹ کرو، اس کو اعتماد میں تو لیں کم از کم۔ لیکن آپ نے انا کی وہ جنگ شروع کر دی اس کے ساتھ، ایک کم عمر جان کے ساتھ۔ تو بہرحال ان ساری باتوں سے قطع نظر وہ جو اس کی میڈم جس کا نام صفیہ یا صفیہ علوی بتایا جا رہا ہے، وہ ایک بڑی ایجڈ سی خاتون جس کی تصویر بھی سوشل میڈیا پہ ہوئی ہے، اس نے جب این موقع پہ اس کو کلاس سے جانے کا کہا کہ کلاس میں تم نہیں بیٹھو گے۔ دیکھیں ہم نے بھی یونیورسٹی میں دیکھا ہے کہ یونیورسٹی میں اس کا میرے خیال ڈی فارمیسی کا اس کا 5واں سمیسٹر تھا، ہم نے بھی دیکھا ہے کہ جب یہ 20 سالہ نوجوان ہے، 20 21 22 سال میں جب اب یونیورسٹی میں ہوتے ہیں نا، تو وہاں غیرت بھی آپ کی بڑی میٹر کر رہی ہوتی ہے۔ مجھے خود یاد ہے کہ مجھے 2011 میں یا 10 میں یونیورسٹی کیمپس میں ایک دفعہ پریزنٹیشن نہ دینے پہ پیچھے کھڑا کر دیا گیا تھا۔ یقین میں نے میرا دل کر رہا تھا میں یہاں کچھ کر لوں، یا میں یہاں پہ کوئی ایسا بد زبانی کا یا احتجاج کا مظاہرہ کروں، اور مجھے اپنے آپ سے گن ہونے لگی تھی کہ سارے بیٹھے ہوئے اور میں پریزنٹیشن نہ دینے کی وجہ سے پیچھے کھڑا ہوں۔ تو پھر اس نوجوانی کی دور میں آپ ٹھیک ہے، ہمیں پتہ ہے کچھ بچے بھی بدتمیز ہوتے ہیں، ظاہر ہے ہمیں نہیں پتا ہوگا تو کسے پتا ہوگا جنہوں نے استادوں کے خاندان میں آنکھ کھولی ہے کہ بچے کچھ بدتمیز بھی ہوتے ہیں، کچھ مس بہیو بھی کرتے ہیں، لیکن ایک بچہ آپ کی رسپیکٹ کے دائرے میں ایک اچھا بہیو کرتے ہوئے آپ سے سر، میڈم، ٹھیک ہے، مینجمنٹ جی کہہ رہا ہے آپ کو، تو آپ ایسے بندے کو اعتماد میں لیں، اس کو آفس میں بلائیں، پانی کا گلاس سامنے رکھیں، بیٹا کیا مسئلہ ہے۔ اور یہ ایک بات جو سامنے اور دیکھیں، ہمارے ہاں یہ جو اداروں کو، یونیورسٹیوں، کالجز کو ایک جن چمٹ گیا نا کہ یہ جو ٹیچر حضرات ہیں یا یہ بچوں سے اس طرح افیلیشن نہ رکھیں، یہ جو سٹرکٹنس ہے نا یہ بڑی خطرناک ہے، کیونکہ بچہ جو ہوتا ہے نا وہ ٹیچر کو اپنا دوست بھی سمجھ رہا ہوتا ہے، وہ ان سے اپنے گھر کی بات بھی کرنا چاہ رہا ہوتا ہے، وہ سب کچھ بیچارہ اندر ہی رکھتا ہے، اس کو لگتا ہے کہ میں نے یہ کہا جی ہمارے گھر میں تو فائنانس کا ایشو چل رہا ہے تو دوست تو میرا مذاق اڑائیں گے، اور اڑاتے بھی ہیں۔ وہ ٹیچر سے بات کرنا چاہتا ہے۔ ہماری سوسائٹی نے، ہمارے اداروں نے جو قدغنیں لگائی ہیں نا اس کے نتیجے ہم بھگت رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال اعتماد میں لینے کی ضرورت ہے۔ تو یہ جو میم صفیہ یا صفیہ علوی ہیں، وہ ان کو ایک تلخ انداز میں ڈانٹتی ہیں یا آپ کہہ لیں اس کو ریفیوز کرتی ہیں۔ دیکھیں اچھے انداز میں بھی اس کو ٹیکل کیا جا سکتا تھا، اور میں ایک بات یہاں پہ یہ کہنا چاہتا ہوں، سارے پہلو ایک طرف یا اس پہ انویسٹیگیشن بھی کریں، لیکن اس طرح کے جو اساتذہ کا اور ٹیچرز کا یا پروفیسر صاحبان کا جو رویہ ہے نا اس کو بھی کنڈیم کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ بچے سے بات ہی نہیں کرتے۔ بھئی 5 سمیسٹر ہو گئے ہیں، 5 سمیسٹر میں کیا بچے کی نفسیات سے واقف نہیں ہوئے؟ آپ کو نہیں پتا کون سا نام، کون سا رول نمبر، کون سے بندہ، اس کا کیا بیک گراؤنڈ ہے، اس کا رویہ کیسا ہے، اس کی ایتھیکل ویلیو کیسی ہیں، وہ بات کیسے کرتا ہے، وہ آپ کے ساتھ اس کے ریلیشن کیسے ہیں، کلاس کے اندر اس کا رویہ کیسا ہے، پتہ ہوتا ہے نا؟ ہوتا ہے۔ اس کا مطلب ہے اویس سلطان کم از کم ایتھیکل یا ایٹیٹیوڈ وائز یا بیہیویئر وائز وہ غلط نہیں تھا۔ وہ کسی ایسی ہیبٹ میں تو مبتلا نہیں پایا گیا نا کہ اس کو اسٹاک آف کیا گیا ہو یا کالج سے نکالا گیا ہو، اس کے کوئی گھریلو معاملات چل رہے تھے، آپ ان کو ایڈریس کرتے، اس کو اعتماد میں لیتے، آپ اس کا سال ضائع کروا دیتے۔